बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद इसरार, न्यूट्रिशनिस्ट एंड डाइटिशियन, और मैं न्यूट्रिशनल कंसल्टेंसी देता हूं वेट लॉस, वेट गेन, डायबिटीज़, कोलेस्ट्रॉल, हाइट इंक्रीज़ और स्टमक डिसऑर्डर्स के लिए। इस्लामाबाद में 2006 से मैं बेस्ड हूं और इन मुख्तलिफ़ न्यूट्रिशनल मसाइल के लिए लोगों को डाइट प्लानिंग करके देता हूँ, लोगों को डाइट प्लान्स बना के देता हूँ। आपसे इस पेज के तवस्सुत से मैं बहुत अरसे से राब्ते में रहता हूँ और हम कनेक्ट रहते हैं। मेरी ये कोशिश होती है कि जो लोग क्लिनिक नहीं आ सकते उनसे मैं इस डाइट प्लान इस पेज डाइट प्लानर पेज के हवाले से राब्ते में रहूं और उनको जो भी मसाइल हों वो मेरे साथ यहाँ पे शेयर करें और मैं उनकी जितनी मदद हो सकती है यहाँ पे कर लिया करूँ। कुछ वक्त ऐसे आ जाते हैं, कुछ हालात ऐसे आ जाते हैं जिसमें मेरी मसरूफ़ियत इतनी ज़्यादा हो जाती है कि मैं टाइम नहीं निकाल सकता वीडियो बनाने के लिए, वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए या लाइव आने के लिए। ख़ास तौर पे जो सर्दियों के दिन होते हैं, दिन बहुत छोटे हो जाते हैं और टाइम बिल्कुल नहीं मिलता, पर समझ ही नहीं आती और अंधेरे रात हो जाती है। उसके बायस टाइम निकालना मुश्किल हो जाता है। अगर टाइम निकाला भी जा सकता हो तो रेगुलरली मैनेज करना मुश्किल हो जाता है। इसी वजह से अक्सर लोग फिर जो है ना वो रूटीन नहीं बन पाती, हमारी भी और देखने वालों की भी। तो अब चूंकि दिन खुलने लगे हैं, दिन थोड़े से लंबे होने लगे हैं, तो मेरी ये कोशिश होगी कि मैं रोज़ाना या एक दिन छोड़ के इस पेज से लाइव आपके साथ आऊं और आपके साथ शेयर करूं अपने तजुर्बात और आपके मसाइल सुनूं और उनको जितना हो सके एड्रेस कर सकूं, उसके जितने हो सके मसाइल के हल आपको मैं बता सकूं। तो आपसे गुजारिश है कि इस पेज के साथ जुड़े हैं और इस लाइव सेशन से ख़ुद भी टाइम निकाल के जितना फ़ायदा उठा सकते हैं उठा लिया करें। और अगर आप इसको शेयर करें अपने ग्रुप्स में, अपने दोस्तों के साथ, दोस्त अहबाब के साथ, तो उससे हमारी भी ये आवाज़ जो है ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच जाया करेगी। जो इस वक्त दोस्त हमारे हमें देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि वो अभी से शुरू ही से इस लाइव सेशन को, इस वीडियो को शेयर करें। और पहले तो मुझे ये कोई बताएं कमेंट्स में कि मेरी आवाज़ ठीक आ रही है, कोई डिस्टॉर्शन तो नहीं, आवाज़ कम तो नहीं आ रही, क्योंकि बड़े अरसे बाद मैं लाइव आ रहा हूँ तो आई एम अफ्रेड कि कहीं कोई मोबाइल में या माइक में या किसी और चीज़ में कोई मसला ना हो। तो कमेंट्स में मुझे कोई बताएं कि मेरी आवाज़ ठीक आ रही है, कम तो नहीं आ रही। उसके अलावा जो दोस्त इस वक्त ये वीडियो देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि वो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर लें ताकि हमारी जो आवाज़ है ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच जाए। आज हम बात करेंगे, वैसे तो जनरली मैं आपके सवालात के जवाब दूंगा, लेकिन दरमियान में जो थोड़ा बहुत वक्त बचेगा वो मैं वज़न कम करने के हवाले से बताऊंगा, वज़न बढ़ने की वजूहात बताऊंगा कि क्यों वज़न लोगों के बढ़ जाते हैं और कैसे उनको कम किया जा सकता है ख़ुद से, बग़ैर किसी की मदद लिए कैसे उनको कम किया जा सकता है। अगर आप वज़न नहीं कम करेंगे तो क्या क्या मसाइल आ सकते हैं आपको, जो शायद आपको आ भी रहे हों अगर आपकी उम्र 40 साल से ऊपर है, या आप अगर 40 साल से कम उम्र के हैं तो आपको वो मसाइल फिर बाद वाली ज़िंदगी में आ भी सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम इंशाल्लाह एक वीडियो में तो कवर करना मुमकिन नहीं है, लेकिन कोशिश करेंगे कि हम जितने ज़्यादा हो सके इन टॉपिक्स का अहाता कर सके। शाहनवाज़ अली कह रहे हैं कि ओके है, थैंक यू शाहनवाज़। एमन उस्मान भी कह रही हैं येस वॉइस इज़ ओके। थैंक यू सो मच एमन फॉर बीइंग विद अस, हमारे साथ रहने के लिए बहुत शुक्रिया। और जैसे मैंने गुजारिश की, एक बार फिर से शाहनवाज़ को और एमन को और शाहरुख को रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये वीडियो प्लीज़ शेयर कर लें। अच्छा, अब वज़न के बारे में सबसे पहले जो आपका वज़न बढ़ता है, किसी भी इंसान का जो वज़न बढ़ता है उसकी सबसे बड़ी वजह होती है फ़िज़िकल एक्टिविटी ना होना। जब आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी नहीं होती, आप एक कन्फाइंड जगह तक महदूद हो के रह जाते हैं, अपने दफ्तर तक, अपने कमरे तक या अपने घर तक
یا اپنے کسی کاروباری جگہ تک محدود ہو کے رہ جاتے ہیں تو آپ کا وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری اور عوامل ہیں، کیونکہ زیادہ تر انسان جو ریلیکس فیل کرتا ہے وہ فوڈ کی وجہ سے کرتا ہے۔ آپ اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں جو جب بور ہوتے ہیں، بھوک نہیں لگی ہوتی لیکن بور ہوتے ہیں تو وہ کھانے کی طرف جاتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو خوش ہوتے ہیں تو کھانے کی طرف جاتے ہیں، کچھ لوگ جب اداس ہوتے ہیں تو وہ کھانے کی طرف جاتے ہیں۔ جب آپ ایک خاص جگہ تک محدود ہیں، کنفائنڈ ہیں، دفتر میں، گھر میں، اور آپ کو موڈ سوئنگز آ جاتے ہیں تو آپ دوسری طرف، ایک طرف تو آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی کم ہوتی ہے، دوسری طرف آپ کا کھانا جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے، کیونکہ آپ ایموشنل ایٹنگ کرتے ہیں، موڈ سوئنگز آپ کو آتے ہیں، آپ کو کریونگز ہونا شروع ہو جاتی ہے کچھ خاص چیزوں کی، اور آپ پھر اس کو کھاتے رہتے ہیں۔ تو اس وجہ سے دو چیزیں آپس میں مل جاتی ہیں اور وہ آپ کا وزن بڑھاتی ہیں۔ اچھا، ایک خاص حد تک وزن بڑھنے کے بعد پھر وہ وزن آپ کو لیزی بنا دیتا ہے، پھر وزن اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ آپ چاہیں بھی تو آپ کا دل نہیں کرتا موو کرنے کو، واک کرنے کو، فزیکل ایکٹیویٹی کرنے کو، پیدل چلنے کو۔ جو کام آپ کا پیدل وہ چلنے والا ہوتا ہے آپ اس کے لیے بھی بائک یا گاڑی استعمال کرتے ہیں، اکثر فون پہ ہی کام کر لیتے ہیں۔ اب تو جو ہے چیزیں اکثر جو آن لائن آرڈر کر کے منگوانے کا ٹرینڈ ہے تو لوگ آن لائن چیزیں منگوا لیتے ہیں، اور اس طریقے سے جو وہ مارکیٹ میں جا کے چل پھر کے واک کر کے کام ہو جانے والے ٹرینڈز تھے وہ ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں آپس میں جڑی ہوئی ہوتی ہیں، یہ ایک سائیکل بن جاتا ہے۔ آپ لیزی ہوتے ہیں، آپ کا وزن بڑھتا ہے، آپ کا وزن بڑھتا ہے، آپ لیزی ہوتے ہیں۔ اچھا، پھر جب وزن بڑھ جاتا ہے تو آپ کو موڈ سوئنگز آتے ہیں، آپ ایموشنل ایٹنگ کرتے ہیں اور آپ کا مزید وزن بڑھتا ہے۔ تو یہ تینوں چاروں چیزیں جو ہیں آپس میں ایک سائیکل بناتی ہیں اور پھر اس کو توڑنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ کچھ کھانے کی جو چوائسیز ہوتی ہیں کہ آپ نے کیا کھانا ہے، اس کے ساتھ بھی بڑا اس وزن کے بڑھنے کا تعلق ہوتا ہے۔ آپ نے اپنے ارد گرد دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ جتنا مرضی کھا لیں ان کا وزن نہیں بڑھتا، اور کچھ لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے وہ ایسے ہوں گے کہ وہ پانی بھی پی لیں تو ان کا وزن بڑھ جاتا ہے۔ یہ اس چوائسز کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی روٹین میں ایسی چیزیں شامل ہوتی ہیں جو وزن بڑھانے کا باعث ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پہ آئلی چیزیں زیادہ کھانا ان کی روٹین میں شامل ہوتا ہے، ریفائنڈ چیزیں زیادہ کھانا ان کی روٹین میں شامل ہوتا ہے، بیکری کے آئٹمز کھانا ان کی روٹین میں زیادہ شامل ہوتا ہے، ان کی ایکسس ہوتی ہے، ان کی پہنچ ہوتی ہے ان بیکری آئٹمز تک، ریفائنڈ چیزوں تک، جیسے کہ یہ میدا آٹا ہو گیا، فائن فلور ہو گیا، کیکس ہو گئے، سویٹس ہو گئے، جو کنفیکشنری ہو گئی، اس طرح کی چیزیں ایکسس میں زیادہ ہوتی ہیں، آپ کے لیے اس کو حاصل کرنا آسان ہوتا ہے، قریب ترین ہوتی ہیں، تو اس وجہ سے آپ کا وزن بڑھتا ہے۔ جبکہ بعض لوگوں کو ان چیزوں تک ایکسس ہی نہیں ہوتی، ان کے سامنے یہ چیزیں آتی ہی نہیں ہیں، تو جب نہیں آتی یہ چیزیں ان کے سامنے تو وہ ہیلدی چیزیں مجبوراً ان کو کھانی پڑتی ہیں، اس وجہ سے وہ لوگ زیادہ بھی کھا لیتے ہیں لیکن ان کا وزن نہیں بڑھتا۔ اچھا، کچھ لوگ میں نے دیکھا ہے سیلف کنٹرول بالکل نہیں ہوتا۔ سیلف کنٹرول اس حوالے سے نہیں ہوتا کہ مثال کے طور پہ آپ کو میٹھا کھانا ہے، کھانا پڑ رہا ہے۔ اب میٹھا بعض اوقات جو ہے نا بہت ہی ایک سب سٹینڈرڈ قسم کا میٹھا ہوتا ہے، لیکن ہم لوگ صرف میٹھے کے شوقین ہونے کے باعث اس کو کھا لیتے ہیں۔ جیسے اگر آپ میٹھا کھا بھی رہے ہیں تو کوئی ایسی چیز کھائیں جو سوغات ہو، جو آپ کے لیے کم میسر ہو، کبھی کبھی آپ کو ملے۔ مثال کے طور پہ آم ہے، سیزن جا رہا ہے، آپ نے آم کھا لیے تو ٹھیک ہے، لیکن اب کوئی بندہ اٹھ کے شکر کھاتا ہے، گڑ کھاتا ہے، چینی کھاتا ہے، ٹافی کھاتا ہے۔ اب یہ ایسی چیزیں ہیں جو مطلب ان میں کوئی خاص فلیور یا کوئی خاص ٹیسٹ شامل نہیں ہوتا، صرف میٹھا ہو۔ یا ایک بندہ میٹھی چائے پیتا ہے، تو اب میٹھی چائے تو ظاہر ہے آپ چائے اس لیے پیتے ہیں تاکہ آپ کا وہ جو نکوٹین لیول ہے اور آپ کا دن کی جو تھکاوٹ ہے وہ دور ہو جائے اور آنے والے باقی ٹائم میں آپ کام کے لیے
तंदुरुस्त हो जाएं। लेकिन अगर एक बंदा चाय में 3 चम्मच या 2 चम्मच चीनी डाल के पीता है तो वो चीनी उसकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि हमारे लोग चाय को चीनी के साथ जोड़ लेते हैं, और अक्सर लोग तो कहते हैं चाय तो जी चाय नहीं रहती जब तक उसमें चीनी नहीं होती। तो इस वजह से उनका वज़न बढ़ने का बाइस बनता है। तो कोशिश करें कि वो जो रोज़ाना रूटीन में आपको सब स्टैंडर्ड किस्म का मीठा मिलता है उसको अवॉइड करें, और कभी कभार जो मिलने वाला होता है जैसे कोई मुल्तान का सोहन हलवा हो गया, या कोई ख़ास बर्फ़ी हो गई, या कोई ख़ास हलवा हो गया, या कोई ख़ास फ्रूट हो गया जो सीज़न से मुतल्लिक है, आपको मुयस्सर आ गया तो आप उसको खा भी लें तो चलें। वो बदपरहेज़ी ऐसी है कि आपको ख़ुद के ऊपर जबर नहीं करना चाहिए। लेकिन अब आप उठ के किचन में खजूर खाएं, या चीनी खाएं, या शक्कर खाएं, या चाय पिएं मीठी, या कॉफ़ी मीठी पिएं, तो ये चीज़ें ऐसी हैं जिनको अवॉइड किया जा सकता है। यहाँ मैं थोड़ा सा जो हमारे दोस्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं, देख रहे हैं, उनसे गुजारिश करूँगा कि इस वीडियो का फ़ायदा तब है जब आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। इसलिए गुजारिश है कि इस वीडियो को प्लीज़ शेयर करें। हम आगे बढ़ेंगे, आपके सवालात आते रहने चाहिए, और जो जैसे जैसे सवाल आएंगे इंशाल्लाह मेरी कोशिश होगी। जो लोग मेरा डाइट प्लान फॉलो कर रहे हैं उनसे गुजारिश है कि वो अपने डाइट प्लान को बिल्कुल स्ट्रिक्टली फॉलो करें। ख़ास तौर पे डाइट प्लान के पहले जो 15 दिन होते हैं वो मखसूस टेस्टिंग पीरियड होता है। उसमें हम देखते हैं कि डाइट प्लान जो आपके लिए बनाया गया है वो कितना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो कोशिश करें कि पहले 15 दिन आप बिल्कुल ईमानदारी से रिलीजियसली उस डाइट प्लान को फॉलो किया करें। उसी के नतीजे में हमें पता चलता है कि जो हमने आपके लिए फ़ूड रखा है, जो मैंने आपके लिए टाइमिंग सेट की है, वो कितनी आपके लिए मौसर है, और हमने उसको मज़ीद कितना इम्प्रूव करना है। अच्छा, वज़न बढ़ने की वजूहात में एक जो होता है ना, वो खाने की औकात होती हैं कि आपके खाने की औकात क्या हैं। कुछ लोगों की टाइमिंग इतनी कोई बेहतरीन होती है कि वो जितना ज़्यादा भी खा लें, उनकी टाइमिंग बेहतर होने के बायस वो खाना उनके जिस्म का हिस्सा बन जाता है, उनके मसल्स का हिस्सा बन जाता है, और वो उनके जिस्म के ऊपर स्टोर नहीं होता। कुछ लोगों की टाइमिंग इतनी ख़राब होती है कि वो पानी भी पिएं तो उनके जिस्म पे वो जो है ना स्टोर हो जाता है, और उनका जिस्म फूल जाता है। तो अब टाइमिंग कैसे ठीक की जाए, इसके बारे में बहुत ज़्यादा मिसकंसेप्शंस हैं। हमारे लोग ये बात बहुत गौर से सुनने वाली है। इस बात पे आप बहुत गौर करें। मैंने बड़े बड़े पढ़े लिखे लोगों को देखा है जो खाने की मील टाइमिंग के ख़राब करके ये समझते हैं कि इससे हमारा वज़न कम हो रहा है। तो ये बड़ी गौरतलब है। अच्छा, सबसे पहले तो हमारे लोगों की जो मिसकंसेप्शन है, जो गलती हम लोग करते हैं, वो ये है कि एक वक्त का खाना हम छोड़ देते हैं। कुछ लोग नाश्ता छोड़ देते हैं, कुछ लोग दोपहर का खाना छोड़ देते हैं, और कुछ लोग रात का खाना छोड़ देते हैं। लिहाजा वो जो लोग ये समझते हैं कि हमने तो जी वैसे 3 वक्त का खाना खाना था, तो अब हम 2 वक्त का खाना खाने लगे हैं, हमारा इससे वज़न कम हो जाएगा। ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी है, और इससे अक्सर जो है लोग उल्टा फ़ायदा उठाने के बजाय नुकसान उठाते हैं, और वो इस इंतज़ार में होते हैं कि उनका वज़न महीना, 2 महीने, 3 महीने, अक्सर जब मेरे पास आते हैं नाकामी की सूरत में, वज़न कम करने में जब नाकामी हो जाती है, जब मेरे पास आते हैं तो सबसे पहले ये बात बताते हैं कि डॉक्टर साहब हम तो दोपहर का खाना भी नहीं खाते, हम तो नाश्ता भी नहीं कर रहे, या रात का खाना भी नहीं खाते, थोड़ा सा खाते हैं फिर भी उससे हमारा वज़न नहीं कम हो रहा। तो ये गलतफहमी है हम लोगों की कि हम अगर एक वक्त का खाना छोड़ देंगे तो हमारा वज़न कम हो जाएगा। उसकी वजूहात में अगर मैं जाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तफसील बहुत ज़्यादा हो जाएगी, लेकिन मैं उसकी एक आसान मिसाल दिया करता हूँ। यहाँ अगर मेरा कोई पेज का फॉलोअर बैठा है और वीडियो सुन रहा है, या मेरा डाइट प्लान फॉलो करने वाला वीडियो देख रहा है, तो उसको शायद ये पहले से मैंने मिसाल दी हो कि ये हमारा जिस्म ऐसे है जैसे आपके पास मोबाइल या आपका कंप्यूटर स्क्रीन। ये मोबाइल आप जब इस्तेमाल नहीं करते तो इसका जो स्क्रीन होता है उसकी लाइट खुद ही स्लीप मोड में चली जाती है, और लाइट इसकी बंद हो जाती है 15 सेकंड बाद, 30 सेकंड बाद, 1 मिनट बाद, जितना भी टाइम आपने सेट किया हो।
یہ اس لیے سلیپ موڈ میں چلی جاتی ہے یہ اسکرین کی لائٹ کہ وہ جو اس کے اندر چارج ہے وہ ضائع نہ ہو اور وہ بچایا جا سکے. جب آپ فنگر پرنٹ اس کے اوپر رکھیں گے یا آپ سائڈ والا بٹن دبائیں گے تو خود ہی اس کی اسکرین آن ہو جایا کرے گی اور اسی وقت بیٹری استعمال ہو رہی ہوگی جب آپ موبائل کو استعمال کر رہے ہوں گے. جب آپ استعمال نہیں کریں گے تو اس کی بیٹری بچت کر رہی ہوگی، کنزرو کر رہی ہوگی اپنے چارج کو. یہ تو انسان کا بنایا ہوا سسٹم ہے، انسان کی بنائی ہوئی سوچ ہے. لیکن اللہ نے بھی انسانی جسم میں ایسے سسٹمز رکھے ہوئے ہیں جس کے باعث آپ اگر ناشتہ نہیں کریں گے تو صبح جب آپ اٹھیں گے تو آپ کے ناشتہ نہیں کریں گے تو آپ کا برین آپ کے پورے جسم کو یہ سگنل دے دیتا ہے کہ یہ بندہ صبح نیند سے اٹھا ہے، اس کو گھنٹہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے ہو گئے، لہٰذا اس کو کھانا نہیں مل رہا. آپ کے پاس جو پہلے سے موجودہ چربی اور انرجی ہے اور فیٹس ہیں اس کو آپ بچا کے رکھیں، لہٰذا آپ کا جسم جو ہے وہ سلیپ موڈ میں چلا جاتا ہے. اور وہ جو آپ کی سٹورڈ انرجی ہوتی ہے، آپ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ میں صبح 7 بجے 8 بجے یا فجر کے ساتھ اٹھا ہوں اور دن 12 بجے تک 1 بجے تک میں نے کچھ نہیں کھایا تو اس سے تو میری بڑی انرجی لاس ہو گئی ہوگی، فیٹس لاس ہو گئے ہوں گے، وزن کم ہو جائے گا. لیکن اس کے الٹ ہو رہا ہوتا ہے. آپ کے جسم کے اوپر جو فیٹس پہلے سے موجود ہیں آپ کا برین ان کو بھی بچا کے رکھ لیتا ہے، کیونکہ برین کو یہ لگتا ہے کہ اس کی باڈی کے اوپر ایمرجنسی ہے، لہٰذا وہ جو سلیپ موڈ ہے وہ آن کر دو. اب ہم اسی طرح بعض لوگ لنچ میں بھی کر لیتے ہیں، اسی طرح کچھ لوگ ڈنر میں بھی کر لیتے ہیں. تو جو ڈنر میں کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے لنچ کیا، لنچ کے بعد ڈنر کا ٹائم آیا کچھ نہیں کھایا، اگلے دن صبح ہوئی پھر انہوں نے ناشتہ کیا، تو اتنی دوران ان کا جسم جو انرجی جو برین، آپ اگر لیٹے بھی ہو نا تو آپ کا دماغ سب سے زیادہ انرجی استعمال کر رہا ہوتا ہے، تو وہ انرجی بھی نہیں استعمال ہو رہی ہوتی. اس لیے سب سے پہلی تو میری آپ کو نصیحت یہ ہے کہ آپ جب صبح اٹھتے ہیں تو نماز پڑھنے کے بعد سب سے پہلا کام یہ کریں کہ آپ ہلکا پھلکا ناشتہ کر لیا کریں. ناشتہ کرنے سے یہ ہوگا کہ آپ کے جسم کے اندر جو تمام سسٹمز ہیں وہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں. ہر ایک باڈی کا جو آرگن ہے اندر وہ پورا اپنا فنکشن شروع کر لیتا ہے. بلڈ کے اندر شوگر لیول برقرار ہو جاتی ہے، سیلز کو شوگر مل جاتے ہیں، آپ کے گردے، آپ کا لیور، آپ کی کڈنیز، آپ کا ہارٹ، سارے آرگنز، آپ کا برین، تمام جسم کے اعضاء جو ہیں وہ بالکل اپنی فل انرجی کے ساتھ کام شروع کر لیتے ہیں. اس دوران پھر آپ اپنا جو ہے واک کریں یا کام پہ جائیں، ایک تو آپ کو تھکاوٹ نہیں ہوتی، بڑی اچھی طرح آپ ایکٹیو رہتے ہیں ایک مخصوص وقت کے لیے، اور دوسرا آپ کا جسم جو ہے وہ انرجی شروع ہو جاتی ہے ملنا آپ کے بلڈ کو، اور آپ کا جسم اپنی فل کیپیسٹی سے کام کرنا شروع کر لیتا ہے. اسی طریقے سے 4 سے 5 گھنٹے بعد آپ ایک دوسرا میل رکھیں. دوسرا میل جب آپ رکھیں گے، لنچ رکھیں گے، تو تب تک آپ کا جسم پھر سے ایک طرح سے تھکاوٹ والے موڈ میں جا چکا ہوتا ہے. آپ کی جو ناشتہ ہے وہ ہضم ہو چکا ہوتا ہے اور اس کے علاوہ کچھ انرجی اور ضائع ہو چکی ہوتی ہے، یوز ہو چکی ہوتی ہے. تو پھر آپ دوبارہ سے لنچ کرتے ہیں. لنچ کے ساتھ ہی تھوڑا سا کیلولا کرنا چاہیے، تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کر کے لیٹ جانا چاہیے تاکہ وہ جو کھانا آپ نے کھایا ہے اس کے ہضم ہونے کا سسٹم دوبارہ سے شروع ہو جائے. پھر آپ جب اپنی روٹین میں جائیں گے تو وہی جو کھانا آپ نے کھایا ہوگا اس سے آپ ایکٹیو ہو جائیں گے اور آپ کا جو الٹا جو باڈی کے اوپر سٹورڈ فیٹس ہیں وہ بھی یوٹیلائز ہونا شروع ہو جائیں گے. پھر اسی طریقے سے مغرب کے وقت آپ کھانا کھا لیا کریں، مغرب سے 10 منٹ پہلے یا مغرب کی نماز پڑھنے کے آدھا گھنٹہ کے اندر اندر. تو اس دوران آپ کھانا کھا لیا کریں. اس کی وجہ سے یہ ہوگا کہ جو عشاء تک کا ٹائم ہے یا آپ کے سو جانے تک کا جو ٹائم ہے، آپ اگر گھر کے اندر بھی ہیں، کوئی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں بھی کر رہے ہیں، تو اس سے یہ ہوگا کہ وہ جو گھر میں آپ کی تھوڑی بہت موومنٹ ہے، ہل جل ہے، اس سے وہ کھانا آپ کا ہضم ہو جائے گا اور آپ کے پیٹ کے اوپر چربی نہیں آئے گی، آپ کے لوور بیلی کے اوپر چربی نہیں آئے گی. تو یہ تھوڑا سا ایک ٹائمنگ ہے جس کو کریکٹ کرنا بہت ضروری ہے. دن میں کم از کم 3 کھانے تو ضرور کھانے چاہیے
اور 3 کھانوں کے علاوہ اگر آپ ایک چھوٹا سا سنیکس بھی کھا سکتے ہیں تو چوتھا تو وہ اور زیادہ اچھا ہوگا۔ اگر آپ کو شوگر کی بیماری ہے اور آپ کا شوگر ہائی رہتا ہے تو پھر تو آپ کو 4 سے 5 میلز کھانے چاہیے۔ اب کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا وہ پھر مختلف لوگوں کے لیے مختلف ہوتے ہیں۔ خواتین کے لیے ڈائٹ پلان میں مختلف میلز رکھے جاتے ہیں، مردوں کے لیے مختلف رکھے جاتے ہیں، ان میرڈ خواتین کے لیے الگ رکھے جاتے ہیں، میرڈ خواتین کے لیے الگ رکھے جاتے ہیں، وہ خواتین جو بچوں کو دودھ دے رہے ہوں ان کے لیے الگ کھانے رکھے جاتے ہیں۔ تو ڈائٹ پلان جو ہے وہ پورا ایک طرح سے ایک پیکج ہوتا ہے، اور میرا جو ڈائٹ پلان ہے وہ کم ہو تو 12-13 پیجز کا ہوتا ہے۔ اس میں آپ کی تمام کیلکولیشنز ہوتی ہیں کہ آپ کو وزن آپ کا کتنا ہے، کتنا ہونا چاہیے، کتنا آپ نے کم کرنا ہے، آپ کے کھانے کون کون سے ہونے چاہیے، آپ کی ٹائمنگ کیا ہونی چاہیے، اس کو بنائیں گے کیسے، اس کی کوانٹٹی، یہ ساری چیزیں ڈائٹ پلان میں ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کی باڈی کے مطابق ایکسرسائزز آپ کو سجیسٹ کی جاتی ہیں کہ آپ نے کون سی ایکسرسائزز کرنی ہے، کہاں سے آپ کو فیٹس کم کرنے چاہیے، کچھ احتیاطی تدابیر، یہ ساری چیزیں مل کے 10-12 پیجز کا ڈائٹ پلان بن جاتا ہے۔ اور وہ جو ڈائٹ پلان ہوتا ہے اس سے پھر آپ کا مسئلہ حل ہوتا ہے۔ اگر وزن بڑھانا ہے تو وزن بڑھاتے ہیں اس سے، اگر وزن کم کرنا ہو تو وزن کم کرنے کے لیے الگ بنتا ہے، کسی کو شوگر کی بیماری ہو تو وہ اس کے لیے الگ بنتا ہے، کسی کو کولیسٹرول ہائی ہو تو اس کے لیے الگ بنتا ہے۔ تو آپ گزارش یہ ہے کہ یہ کچھ چیزیں میں شیئر کرتا رہوں گا، کوشش کروں گا کہ ہر روز یا ہر دوسرے روز لائیو آؤں 7 بجے اس پیج سے، اور آپ سے جڑے رہوں۔ آپ سے بھی گزارش ہے کہ اس چینل کا، اس پیج کا خیال رکھیں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، میرا پیج لائک کریں۔ کسی کو اگر ڈائٹ پلان کے حوالے سے کچھ پوچھنا ہو، وزن کم کرنے یا نیوٹریشن کے کسی بھی مسئلے کے حوالے سے کچھ پوچھنا ہو تو آپ میرا نمبر اس پوسٹ لائیو سیشن کے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، آپ مجھے کسی بھی وقت فون کر سکتے ہیں۔ میرے کلینک کا ایڈریس بھی دیا ہوا ہے، آپ میرے کلینک پہ وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملوں گا، زیادہ ٹائم نہیں لوں گا کیونکہ ہر بندے کی اپنی مصروفیات ہوتی ہیں۔ انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملوں گا اور اسی طریقے سے آپ کے ساتھ ایک ٹاپک پہ بات کروں گا۔ آپ کا بہت شکریہ، مہربانی، اور اسی طرح اس پیج کے ساتھ جڑے رہیں۔ اللہ حافظ۔